व्यूअर्स हजरात अस्सलाम वालेकुम। आज का मौजू शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस आप तक आसानी से पहुंचे। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों और साथियों, आज का हमारा मौजू वो जड़ी बूटी है जिसकी नायाबी का चर्चा पाक व हिंद में बहुत था और आज भी है। नाम जाना पहचाना है। नाम इसका ब्रह्मडंडी है। ये ब्रह्मडंडी 1 फुट से 2 फुट तक बुलंद पौधा है जिसके सिरों पर फूल खिलते हैं। ये फूल ऊंट कटारा के फूलों की मानद हैं, मगर इसके फूलों पर कांटे नहीं होते। कांटे ऊंट कटारा के फूलों पर होते हैं। जड़ के करीब से इसके पत्ते सरसों के पत्तों की मानद बड़े बड़े होते हैं। जड़ के करीब से पत्ते सरसों के पत्ते के मुशाबे होते हैं, मगर यूं यूं पौधा बड़ा होता जाता है उसके पत्ते बारीक और लंबे होते चले जाते हैं, जहाँ तक के आखिरी सिरे तक पत्तों का ख़ात्मा हो जाता है। ज़्यादातर टहनियाँ और फूलों के खोशे होते हैं। फूल कदरे कासनी कलर के और सफ़ेद कलर के होते हैं। इन फूलों के अंदर से रुआंदार गालों का बीजों समेत उड़ के दूसरे इलाकों में बिखर जाना खुदा की कुदरत का करिश्मा है, जो अपनी औलाद को दूसरे इलाकों में उगाने के दर पे होता है। तो प्यारे दोस्तों, ये तो थी इसकी पहचान। अब इसका जायका शदीद कड़वा होता है। पंजाब के मैदानी इलाकों में, कश्मीर के पहाड़ी इलाकों में हर जगह पर मिल जाती है। मिजाज के लिहाज से इसका मिजाज गरम खुश्क है। अफ़ाल मखसूसा में मुसफ़ी खून है, मुकव्वी बदन है, मुकव्वी हाफ़ज़ा है, दाफ़े ताफ़न है और मौसमी बुखारों में, नमूनिया मलेरिया में बहुत कारगर साबित होती है। ये अपने करिश्मे दिखाती है। इसकी मुद्दत 2 साल तक महफूज रह सकती है। ये बूटी दाफ़े बुखार बहुत ज़्यादा मानी जाती है। मलेरियाई बुखारों में, नमूनियाई बुखारों में, मौसमी बुखारों में, टाइफाइड के बुखारों में बहुत कारगर साबित होती है। ये इन बुखारों के जो वायरस बैक्टीरियाज़ जैसे नीमोकोकाई, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरम, प्लाज्मोडियम पैरासाइट्स, स्टिफ्लोकोक्स जैसे मूजी जरासीम बैक्टीरिया और पैरासाइट्स का कातिल है। ये इनको मार कर मर्ज़ को सुकून और आराम देता है। टीबी जैसे मूजी मर्ज़ में फ़ायदा देता है। तो प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों और साथियों, ब्रह्मडंडी मौसमी बुखारों में इसका इस्तेमाल 9 ग्राम ब्रह्मडंडी का सफ़ूफ और 6 ग्राम अजवैन, सादी देसी अजवैन सबको कूट पीस कर 2 ग्राम की शक्ल में सुबह दोपहर शाम देने से मौसमी बुखार कम हो जाता है। तो प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों और साथियों, दाद, चंबल और धद्दर और बहुत सारे मूजी मर्ज़ जो जल्दी अमराज में शामिल हैं, जैसे लाकड़ा काकड़ा, खसरा, माता सुतेला
اور سورائسس اور ریڈ سورائسس، بلیک سورائسس جیسے موذی مرض کو یہ بالکل اپنی جڑ سے اکھاڑ پھینکتا ہے، جس میں برہم ڈنڈی 10 تولہ، اجوین دیسی 10 تولہ، خاکشی 10 تولہ، یہ سارا مرکب کوٹ پیس کر سفوف تیار کرنے کے بعد 2 گرام سفوف نیم گرم پانی سے ڈیلی ناشتے کے بعد اگر لیا جائے تو یہ داد، چنبل، دھدر اور بہت سارے جلدی امراض کو اکھاڑ پھینکتا ہے۔ تو پیارے دوستوں، بزرگوں اور ساتھیوں، یہی نسخہ موسمی بخاروں میں، نیموکوکائی بخاروں میں، مائکرو بیکٹیریم ٹیوبرم جیسے بخاروں میں اور ملیریائی بخاروں میں جیسے پلازموڈیم پیراسائٹس کے بخاروں میں بہت زیادہ استعمال کیا جائے تو یہ ان بخاروں کو نیست و نابود کر دیتا ہے، ان کی جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دیتا ہے۔ تو پیارے دوستوں، بزرگوں اور ساتھیوں، انتڑیوں میں اسٹیفلوکوکس بیکٹیریا کو بہت زیادہ پذیرائی حاصل ہے۔ یہ بیکٹیریا انتڑیوں میں زخم کر ڈالتا ہے، تو اس جیسے موذی بیکٹیریا کو مارنے کے لیے برہم ڈنڈی کا استعمال بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ برہم ڈنڈی 10 تولہ، گودنتی 5 تولہ اور برہم ڈنڈی کا سفوف 5 تولہ، دونوں کو پیس کر سفوف بنا کر باریک اجزاء کر لیں۔ 1 گرام یا 2 گرام کی خوراک صبح و شام دینے سے اسٹیفلوکوکس جیسے بیکٹیریا کا نیست و نابود کر دیتی ہے۔ تو پیارے دوستوں، بزرگوں اور ساتھیوں، برہم ڈنڈی پیٹ کے کیڑوں کو بھی مارتی ہے۔ برہم ڈنڈی کا استعمال آپ 10 تولہ برہم ڈنڈی کا سفوف اور کمیلا 5 تولہ، بوبڑنگ 5 تولہ کا سفوف مکس کر کے سب کو یک لخت کر کے 2 گرام شکل کی پڑیا بنانی ہے، جس کو روزانہ رات کو میٹھے شربت سے کھلا دیں۔ صبح کو یہ سارے کیڑے مکوڑے، پیٹ کے بہت سارے کیڑوں کو مار کر صاف کر دیتی ہے۔ تو پیارے دوستوں، بزرگوں اور ساتھیوں، گردوں کے لیے اور جگر کے لیے اور پیشاب کی نالی کی سوزش کے لیے برہم ڈنڈی کا استعمال 10 تولہ برہم ڈنڈی کا سفوف تو 2 تولہ جو کھار دونوں کو ملا کر خوب یک لخت کر لیں۔ تو سب کو سفوف بنانے کے بعد پیس کر اچھے طریقے سے ان کا سفوف 2 گرام کی شکل میں صبح و شام دینے سے جگر، گردے، پیشاب کی نالی کی سوجن کو اتار دیتی ہے۔ تو پیارے دوستوں، بزرگوں اور ساتھیوں، پیشاب کو صاف ستھرا کر دیتی ہے، ان کے زخموں کو مندمل کر دیتی ہے۔ اسی طرح بدن کے اوپر سوزش ہو جائے، جیسے چوٹ لگنے کے زخم، کٹ لگنے کے زخم، اس کا ٹنکچر بنا کر اس کو صاف کر دیں تو اس کی سوجن جو ہے نا وہ ساری اتر جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اس کو پانی گرم کر کے اس کے اندر اس کا کاوا بنا کر اس کی ٹکور دینے سے بھی سوجن اتر جاتی ہے۔ تو پیارے دوستوں، بزرگوں اور ساتھیوں، ملیریا، ٹائیفائڈ، نمونیا اور بہت سارے موسمی بخار، ٹی بی جیسے بخاروں کو یہ بہت جلد اتار دیتی ہے۔ بچوں کے بہت سارے مرض جس میں پیٹ کے کیڑے، موسمی بخار، کھانسی، نزلہ، زکام کے بہت سارے امراض جس میں بہت ساری سوجن کے اجزاء ہوتے ہیں، ان سب کو یہ صاف ستھرا کر دیتی ہے۔
تو پیارے دوستوں، بزرگوں اور ساتھیوں، اس جیسی نایاب بوٹی کا استعمال بہت زیادہ اچھا ہوتا ہے، موسمی بخاروں کو بہت زیادہ بہتر کر دیتی ہے، صاف ستھرا کر دیتی ہے، بندہ اس سے ڈاکٹری چنگل سے بچ جاتا ہے۔ پیارے دوستوں، بزرگوں اور ساتھیوں، برہم ڈنڈی ہر جگہ دستیاب تو ضرور ہوتی ہے، مگر اس کا استعمال ہر طبیب و عام و خاص کو کر لینا چاہیے۔ جب موسم سردی کا آئے تو اس میں تھوڑا بچوں کو کہوہ بنا کر پلاتے رہنے سے بچہ نمونیا سے بچا رہتا ہے۔ تو پیارے دوستو، آج کی یہ بوٹی ہمارا موضوع تھا۔ اللہ آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واللہ خیر۔ خدا حافظ۔